وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اسلام آباد میں اجلاس منعقد کیا گیا۔ محسن نقوی نے کہا اسلام آباد کے شہریوں کی سہولت کے لیے دو انڈر پاس تعمیر ہوں گے، سگنل فری کوریڈور بنے گا، ایک انڈر پاس سیرینا چوک اور دوسرا سری نگر ہائی وے پر بنایا جائے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس ہوا، چیئرمین سی ڈی اے اور چیف کمشنر اسلام آباد محمد علی رنداوہ نسکاف کے حکام کی بھی شرکت۔